السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر۔ لیے چلتے ہیں آپ کو سندھ کے شہر ٹنڈو آدم، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف صابر عباسی۔ ٹنڈو آدم میں 11,000 وولٹ کی تار گرنے سے جاں بحق ہونے والے 3 افراد کے ورثا نے ہیسکو کے اہلکاروں پر داخل قتل کا مقدمہ واپس لیتے ہوئے انہوں نے خون معاف کر دیا۔ کرنٹ کا معاملہ فوری طور پر میڈیا پر آنے سے پولیس نے بر وقت اپنے وسائل بروئے کار لاتے ہوئے ہیسکو کے ایس ڈی او اور لائن سپرنٹینڈنٹ کو فوری طور پر گرفتار کرنے پر کرنٹ لگنے کی وجہ سے 3 افراد جاں بحق ہونے والوں کے ورثا نے ایس ایچ او سٹی جمن کھوسو اور تھانے کے پولیس پارٹی کو سٹی تھانے پر جا کر پھولوں کے ہار پہنائے اور شکریہ بھی ادا کیا۔ اس کے چٹھا برادری کے معززین نے شریف چٹھا، شہمیر خان چٹھا اور عبدالرزاق خان سمیت عوامی پریس کلب پہنچے، جہاں پر انہوں نے عوامی پریس کلب کے صدر سمیت تمام عہدیداران اور ممبران کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ آپ لوگ میڈیا کی جانب سے بروقت مشترکہ مضبوط آواز نہ اٹھاتے تو شاید ہمارے ان 3 شہیدوں کا خون رائیگاں ہو جاتا، مگر عوامی پریس کلب کی جانب سے بھرپور کوریج کرنے کی وجہ سے ہمارے ساتھ انصاف ہو سکا، جس کی ہم برادری سمیت تمام ورثا میڈیا کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آخر میں 11,000 وولٹ کی تار کے کرنٹ لگنے کی وجہ سے جاں بحق ہونے والے 3 افراد عبدالحکیم چٹھا، غلام قادر چٹھا اور 12 سالہ طالب علم جاوید چٹھا کی مغفرت کے لیے عوامی پریس کلب میں فاتح بھی کرائی گئی۔